سپریم کورٹ میں جانا چاہیے مشرف کے لوگوں کو، مشرف اور سپریم کورٹ میں جا کے فوری ہیئرنگ کی درخواست دینی چاہیے اور اس کا فوری طور پہ فیصلہ کی کا ہماری جو اسٹیٹ ہے ریاست کے لیے، اس کی بہتری کے لیے فوری فیصلہ اس کا درکار ہے. فیصلہ سپریم کورٹ پر ہمیں اعتماد ہے وہی ہوگا جو ایویڈنس ہوں گے یا جو فیکٹ اینڈ فگرز ہوں گے اس میں. میرے خیال میں گورنمنٹ یہ فیصلہ واپس نہیں ہو، یہ کیس ہی واپس لے لے گورنمنٹ کر سکتی ہے، گورنمنٹ کیوں نہیں لیتی؟ یہ بھی ایک سوال ہے. کہ یہ سوال تو گورنمنٹ ابھی خود اٹھایا کہ اس کو کیبنٹ کی سپورٹ حاصل نہیں ہے، تو بھائی گورنمنٹ کیس ہی واپس لے لے. مصطفیٰ امپیکس کیس ہے 2016 کا سپریم کورٹ 808. جب آپ گورنمنٹ کو پتا ہے، گورنمنٹ کو جب پتا ہے کہ اس وقت ایک پرسنل رنجش سے کیس بنایا گیا تھا اور ایویڈینس نواز شریف کے دور کا تھا، تو یہ گورنمنٹ واپس کیوں نہیں لیتی؟ بالکل لے سکتی ہے. یہ تو ایسے ہی جیسے مدعی سست گواہ چست، یعنی گورنمنٹ نے بھی لوگوں کو گلا ہے کہ اس ٹائم ہم جموں کشمیر کے معاملات میں ہیں اور یہ گورنمنٹ اس فیصلے کو واپس بھی لے سکتی، اس کیس کو واپس بھی لے سکتی ہے، کمپلینٹ کو واپس بھی لے سکتی ہے، اور گورنمنٹ کیوں نہیں واپس لے رہی؟ یہ بھی ایک سوال ہے. یہ پتہ نہیں اب اس میں کیا قانونی پیچیدگیاں ہیں، لیکن عام سوال علاقوں، حلقوں اور ایریاز اور لائبریریوں اور ہوٹلوں میں یہ بھی ہو رہا ہے. تو دیکھتے ہیں آنے والے وقتوں میں، میرا خیال ہے گورنمنٹ بھی سوچے گی اور ہماری موجودہ عدالتیں بھی سوچیں گی اور بہتر کوئی فیصلہ ہوگا. تھینک یو سر، تھینک یو.